बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 13 फरवरी है, जुमेरात का दिन है। बात करेंगे कराची डिफेंस से गायब होने वाले लड़के मुस्तफ़ा आमिर के केस के हवाले से। इस केस में डेवलपमेंट्स हुई हैं। मैंने जो पिछली इनिशियल वीडियो इसके ऊपर की थी उसमें मैंने वाक़या आपके साथ बयान कर दिया था, लेकिन उसके बाद मैंने आपको बताया था कि जज साहब ने जो है वो रिमांड नहीं दिया था जो मुल्ज़िम है अरमगान उसका। उसके बाद ये डेवलपमेंट हुई है कि उस मुल्ज़िम को एक बार फिर अदालत में पेश किया गया है, लेकिन उसका जज साहब ने फिर रिमांड नहीं दिया है। जज साहब ने एक ऑर्डर किया है, लेकिन उससे भी बढ़कर जो इंकशाफ हुआ है वो ये है कि पुलिस ने जब इसके रिमांड के लिए पर्चा रिमांड देना होता है ना, कि रिमांड क्यों चाहिए, ये पुलिस अपने अदालत में पुलिस ने पेश करना होता है। SHO जब वो पर्चा रिमांड लेकर पेश हुआ तो उसने जो ग्राउंड्स बताए रिमांड लेने की, उसमें बहुत बड़े इंकशाफात हैं। 2 मुलाजमीन जो अरमगान के थे, उनसे जब पुलिस ने इस वाक़े की तहकीकात की, उससे तफ्तीश की और उससे तफसील पूछी, तो उन्होंने क्या बताया है पुलिस को, जो पुलिस पर्चा रिमांड में लिख के आई थी। आज की इस वीडियो में एक्सक्लूसिवली आपके साथ वो शेयर करूंगा कि उसमें पुलिस ने ग्राउंड्स क्या बनाई हैं, रिमांड क्यों मांगा था, फिर रिमांड नहीं मिला और पुलिस अब क्या करने जा रही है आज की इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जी ये सारा मामला जो है अब इससे बढ़कर और डेवलपमेंट्स क्या हैं वो ज़रा आपके सामने रखता हूँ। अच्छा, पेशरफ्त एक सामने आई है जी, जो एंटी वायलेंट क्राइम सेल है AVCC, उन्होंने मुल्ज़िम अरमगान के रिमांड हासिल करने की तैयारी कर ली है और उन्होंने सिंध हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच से गिरफ़्तार मुल्ज़िम अरमगान के रिमांड की इस्तदा करने की तैयारी कर ली है। और पुलिस का कहना है कि गिरफ़्तार मुल्ज़िम के बंगले से मुग़वी मुस्तफ़ा आमिर का मोबाइल भी मिल गया था। अरमगान को जब गिरफ़्तार किया गया तो वह नशे की हालत में था और मुतज़ाद बयानात दे रहा था। ताहम मुग़वी मुस्तफ़ा आमिर की गाड़ी भी अब तक बरामद नहीं की जा सकी। इस गाड़ी और इस हवाले से जो मुल्ज़मान वाला बयान है, जो इसके मुलाज़मीन है, उसमें इस चीज़ का जिक्र है। मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। बहरहाल जी, गुज़श्ता रोज़ जो है इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में डिफेंस के इलाके से अगवा नौजवान मुस्तफ़ा केस की समाअत हुई थी। मुल्ज़िम अरमगान को दोबारा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले करने की दरख्वास्त दायर की गई थी। अदालत ने पुलिस के मुल्ज़िम अरमगान की जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त एक बार फिर मुस्तरद कर दी थी और वाक़ये की मुकम्मल तहकीकात के लिए GIT तश्कील देने का हुक्म दिया था। अदालत ने गिरफ़्तार मुल्ज़िम अरमगान को 10 फरवरी को जेल भेज दिया था। पुलिस ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जी मुल्ज़िम अरमगान के घर से असला बरामद हुआ है, मुल्ज़िम से गैर कानूनी असला से मुतालिक अलहदा तफ्तीश करनी है। ये सारा वाक़या 6 जनवरी को गायब होने वाले नौजवान मुस्तफ़ा आमिर के हवाले से है। पुलिस 1 माह से ज़ायद अरसा गुजरने के बावजूद भी नौजवान मुस्तफ़ा की बाजियाबी या उसके ज़िंदा या खुदा न खास्ता मुर्दा होने के हवाले से कोई सुराग अभी तक नहीं लगा सकी। ये तो था इसकी जो अभी तक लेटेस्ट, जो आज की लेटेस्ट डेवलपमेंट है ये। लेकिन जब इसको अदालत में पेश किया गया तो जो पर्चा रिमांड था वो ज़रा सुनिएगा, जो पुलिस के SHO साहब ने वहाँ पर पेश की। इन्होंने जी कहा कि जी हमने इसका रिमांड लेना है और इन्होंने दरख्वास्त जमा करवाई रिमांड के लिए। इंस्पेक्टर इशफाक साहब हैं जी CIA के, उन्होंने जो है इंसदाद दहशतगर्दी के अदालत के एडमिनिस्ट्रेटिव जज साहब के सामने ये दरख्वास्त रखी और उन्होंने कहा कि जी हमने जब अरमगान को गिरफ़्तार किया तो इसके 2 अदद मुलाजमीन भी हमने गिरफ़्तार किए। उस दरख्वास्त में लिखा कि इन मुलाजमीन के नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा और ज़ुहैब हैं। वो कहते हैं कि जी अरमगान से जब हमने पूछा तो वो इस वाक़ये के हवाले से बयान बदल रहा था और बार बार मुख्तलिफ़ बयानात दे रहा था। हमें यह लगता है कि जब हमने उसको गिरफ़्तार किया उस वक्त वो शख्स नशे की हालत में भी था। दरख्वास्त में ये लिखते हैं कि जी जब हमने इसके मुलाजमीन मोहम्मद मुस्तफ़ा और ज़ुहैब से मालूमात हासिल की तो उन्होंने बताया कि जनवरी की पहली तारीख़ों में रात तकरीबन 9 बजे के करीब एक लड़का बास के कमरे में आया, बास अरमगान, ठीक है। उसने अपनी कार हमारे बंगले के अंदर ही खड़ी की। उस वक्त बॉस के साथ एक और शख्स भी मौजूद था। सो जब अरमगान के पास मुस्तफ़ा पहुंचा तो अरमगान के साथ ऑलरेडी कोई बैठा हुआ था। वो कहते हैं कि फिर हमने सुना कि बंगले में 2 फायर की आवाज़ आई। बास ने हमें ऊपर बुला लिया, ये उसके मुलाजमीन का बयान है। और जब हम गए तो कारपेट पर ताज़ा खून मौजूद था, जैसे वहाँ पे कुछ हुआ है, लेकिन हमने वहाँ किसी की डेड बॉडी नहीं देखी। बॉस ने हमें कहा कि खून साफ़ कर दें, तो हमने वो खून साफ़ कर दिया।
اب جو پولیس والا انسپیکٹر ہے وہ گراؤنڈ کیا بناتا ہے، وہ یہ لکھتا ہے کہ ان دونوں گواہان جو کہ اس کیس میں گواہ ہیں، ان کی نشاندہی پر 11 فروری کی رات کو میں نے یعنی انسپیکٹر نے بنگلے کے اندر ملزم کے کمرے کا معائنہ کیا اور کارپیٹ کو جس جگہ دھویا گیا تھا، ان ملزمان نے جس جگہ کی نشاندہی کی تھی، میں نے اس کا بھی معائنہ کیا۔ اس کے کارپیٹ کے اندر اور نچلی طرف خون کے واضح نشانات موجود تھے۔ وہ کہتا ہے کہ کرائم سیل یونٹ نے خون اور کارپیٹ کے نمونے لے لیے۔ میں نے کرائم سیل یونٹ کو بلایا تھا، انہوں نے اس کے نمونے لیے ہیں اور اس کو بھیج دیا ہے چیک کرنے کے لیے۔ اس لیے یہ ساری چیزیں کیونکہ ہیں، اس لیے ملزم کی جو ہے ہمیں کسٹڈی درکار ہے تاکہ ہم اس حوالے سے مزید اس سے تفتیش کریں اور درخشاں تھانے کو جو ہے وہ پولیس کسٹڈی کی اجازت دی جائے۔ پولیس کی اس درخواست کے اوپر عدالت نے جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ تو ان کا مسترد کر دیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، اس کو دوبارہ جیل بھیج دیا اور JIT بنانے کا جو ہے آرڈر دیا گیا ہے۔ میرے خیال ایڈیشنل سیکرٹری کو دیا گیا، وہ میرے پاس پڑا ہوا تھا، اور انہیں کہا گیا ہے کہ جی آپ چیف سیکرٹری کو خط لکھ دیا کہ جی اس کے JIT بنائی جائے اور اس کو پراپر انویسٹیگیٹ کیا جائے۔ یہ ساری صورتحال جو ہے مصطفیٰ کے کیس کے حوالے سے، جو اس کی والدہ ہیں وجیہہ عامر صاحبہ، وہ مختلف پروگرامز میں بھی آ رہی ہیں، مختلف سوشل میڈیا کے اوپر بھی آ رہی ہیں۔ ان کا یہی موقف ہے کہ ایک تو پولیس ہمارے ساتھ نہیں کوآپریٹ کر رہی، دوسرا ان کا یہی کہنا ہے کہ جی اللہ کرے اللہ جو ہے ان کے بیٹے کو باخیر و عافیت ان کے پاس جلد سے جلد پہنچائے۔ ان کا بھی یہی موقف ہے کہ میرا بیٹا زندہ ہے اور انشاءاللہ اللہ کرے گا وہ ٹھیک ہوگا اور زندہ ہوگا۔ تو وہ یہ کہتی ہیں کہ جی پولیس اس کو جلد سے جلد جو ہے اس کو انویسٹیگیٹ کرے اور جو ہے اس کا پتہ لگائے مصطفیٰ کا۔ ساتھ ساتھ ان کا بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے، میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی اس پوائنٹ کو اٹھایا تھا اور اس میں بھی ضرور بات کروں گا۔ آئی ڈونٹ نو جج صاحب ریمانڈ کیوں نہیں دینا چاہ رہے، وائی؟ اچھا مطلب سیدھی سی بات ہے، سمجھ نہیں آ رہی کہ یار پولیس آپ سے ریمانڈ مانگ رہی ہے، پولیس کا یہ حق ہوتا ہے، ہمیں بھی پتہ ہے جب ہم کورٹس میں جاتے ہیں اور ایسے کیسز کو کور کرتے ہیں تو 14 ڈیز تو کم از کم وقفہ میں پولیس لیتی ہے، کبھی 2 دن کا مل جاتا ہے، 5 دن کا مل جاتا ہے، بہت سارے ملزمان کا ہم نے دیکھا ہے 10 دن کا بھی مل جاتا ہے پولیس کو۔ ایک لڑکا جس کے حوالے سے پولیس جج صاحب کو بار بار بتا رہی ہے، نشے میں تھا، فائرنگ کی، 2 پولیس والے، ایک DSP زخمی ہوا، بندہ اس نے اٹھایا ہوا ہے، اغوا کیا ہوا ہے، مار دیا ہے، زندہ ہے کوئی پتہ نہیں ہے، وہ بندہ 1.5 مہینے سے 1.25 مہینے سے مل نہیں رہا۔ جج صاحب خدا کے لیے ریمانڈ دے دیں۔ جج صاحب جو ہے وہ کہتے ہیں نہیں ریمانڈ میں نے نہیں دینا، اس کو جیل بھیجنا ہے، یہ جیل میں آرام سے رہے، آپ تفتیش کریں۔ جب پاکستانی قوم بھی اور پاکستانی پولیس بھی پاکستانی تفتیش کی عادی ہے، ایسے انگریزوں والی تفتیش پہ کوئی نہیں بتاتا یہاں کہ جی کو پولیس والوں سے جا کے پوچھے گا سر پلیز بتائیں نا آپ نے بندہ مارا ہے یا نہیں مارا، اور آگے سے اوکے میں نے مارا ہے، یہ والا کوئی سین نہیں ہے یہاں پہ۔ یہاں پہ پولیس والے لے جائیں گے، اس کو ڈرائنگ روم کی سیر کروائیں گے، اس کو پراپر جو ہماری تفتیش ہے جس طریقے سے پولیس کرتی ہے اس کی تفتیش کریں گے تو وہ اگلے گا کہ اصل معاملہ تھا کیا۔ اور ایک اور چیز پوائنٹ اس میں بڑا ویلڈ ہے، اس کا مطلب ہے کہ ارمغان کے ساتھ مصطفیٰ کی گمشدگی یا مارنے میں ایک تیسرا شخص بھی وہاں پہ اس وقت موجود تھا اور اس کے ملازمین اس کا بتا چکے ہیں کہ ایک اور شخص بھی تھا وہاں پہ جب یہ فائر کی آواز آئی تھی اور وہاں سے، اور اس وقت وہاں مصطفیٰ موجود نہیں تھا۔ تو اس کا مطلب ہے ارمغان کے ساتھ کوئی اور بھی موجود ہے، تو پولیس کو اس کو بھی ذرا لیڈ لے کے اس سے بھی پتہ کرنا چاہیے کہ تیسرا بندہ کون تھا۔ لیکن پولیس تو تب پوچھے جب جج صاحب ریمانڈ عطا فرمائیں۔ تو جج صاحب سے بھی درخواست ہے کہ کیس ہے بہت، اب پولیس جو ہے کہہ رہی کہ ہم ہائی کورٹ جائیں گے اور 2 رکنی اس سے جو ہے کوشش کریں گے کہ ہم اس کا ریمانڈ لے لیں، اللہ کرے پولیس کو ریمانڈ مل جائے۔ یہ جو بادشاہ ہے جس نے 40 گارڈ بھی رکھے ہوئے تھے، جس کے پاس لگژری گاڑیاں بھی تھیں، جس کے پاس 60 کے قریب لیپ ٹاپس بھی تھے، جس نے ڈیفنس میں بنگلہ بھی لیا ہوا تھا، اور عمر کیا ہے 22-23 سال، پتہ چل جائے کہ آخر اس کے پیچھے کون ہے اور یہ کس کی اولاد ہے کہ یہ اتنا کچھ ڈرگز کا بھی اس کا بتایا جا رہا ہے کہ ڈرگز اور ان چیزوں کا بھی کام دھندہ کرتا تھا، منشیات کا بھی اور ان چیزوں کا۔ یہ سب صورتحال ہے۔ انشاءاللہ اس کیس کے حوالے سے میری کوشش ہے جو بھی چیز میرے پاس آئے گی میں اس کیس کو فالو کر رہا ہوں اور آپ کو انشاءاللہ اسی طرح پہنچاؤں گا۔ سب ہم دوست کام کر رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں، جتنے بھی ہمارے ٹی وی چینلز پہ بھی ہو رہا ہے، میرے یوٹیوبر بہن بھائی بھی کر رہے ہیں، تو ہماری سب کی کوشش یہی ہے کہ اس کیس کو ہائی لائٹ کریں تاکہ آپ تک اس کی معلومات پہنچیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اجازت دیں، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی اللہ سب کی اولاد کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور اللہ ہم سب کو ہدایت دے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔